अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबकी आमद का बहुत शुक्रिया। इस गर्मी में और रमज़ान के मौसम में इतने लोगों का जमा हो जाना है मौज़ा ही लग रहा है मुझे आज। इसके अलावा जो हमें ऑनलाइन व्यूवर्स देख रहे हैं उन सब का भी बहुत शुक्रिया। ब्लैक होल ने हमारे एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म मैसर किया है जो कि एक ताज़ा हवा का झोंका लगता है, और उसके लिए हम जितना भी डॉक्टर हूद भाई के मशकूर हों कम है। और उसके साथ उनकी मुआवनत जो कर रहे हैं डॉक्टर एच ए नैयर और सादिया मंजूर साहिबा और उनकी दीगर टीम, तो उनके लिए हम सबको बहुत शुक्रगुजार होना चाहिए कि ऐसे माहौल में इस्लामाबाद जैसे ड्राई एक शहर में बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म उन्होंने हमें दिया है, जिसमें मुतवातिर कुछ ना कुछ अच्छे इनवाओ इक़साम के प्रोग्राम्स होते रहते हैं। आज हमारे साथ एक हमजहद शख्सियत मौजूद हैं जो कि ज़रा से छुपे रुस्तम भी हैं। नाम इनका जो शायराना नाम है वो है फ़कीर साईं, लेकिन इनका असली नाम खालिद चिश्ती साहब हैं, और ये बेसिकली इंजीनियर हैं अपने शोबे में, और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में अपने काम सर अंजाम देते रहे हैं। इन्होंने अपनी इंजीनियरिंग 1980 में लाहौर की इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी से की थी, और उसके बाद से फिर इन्होंने मुख्तलिफ दुनिया के ममालिक में जाके काम किया, और तकरीबन 45 साल की उम्र में या 40 साल की उम्र में इन्हें ख्याल आया कि शायरी भी करनी चाहिए, और उस वक्त से ये मुस्तकिल शायरी कर रहे हैं। मैं इनसे कुछ थोड़े से सवाल करना चाहती हूँ, जबकि ये कह रहे थे कि मैं सिर्फ शायरी पे ही बात करूँ, लेकिन मैं इनसे कुछ सवाल करना चाहती हूँ कि आपके जो भी इस तरफ रुझान हुआ या जो आपकी शायरी है, आप मौज़ूआती शायरी करते हैं, और उसमें आपका जो रोमान की तरफ आपका बिल्कुल भी नहीं है, जबकि हमारे यहाँ के जितने भी शोरा गुजरे हैं वो मौज़ूआती शायरी तो करते रहे जिसमें सियासी भी है और इस तरह के जो समाजी मसाइल हैं उस पर आपका बहुत ज़्यादा गहरी नज़र है, वो आपकी जा बजा नज़र आती है आपकी शायरी में। तो क्या वजह है कि आप रोमान की तरफ नहीं जाते हैं और बिल्कुल आपकी शायरी में रोमानियत दूर दूर तक नज़र नहीं आती है, क्या वजह है इसकी? ये कहना कि दूर दूर तक नज़र नहीं आती है, ये शायद इतना दुरुस्त ना हो। अच्छा। मेरी ऐसी शायरी भी है जिसमें कि रोमानियत मौजूद है, लेकिन उसकी रेशो या मिकदार जो है वो कम है। आपने ख़ुद ही बताया कि मैं 45 साल की उम्र में मैंने शेर कहना शुरू किए, तो उसकी वजह ये थी कि मैं तेल के महकमे में काम करता था, और बहुत सारा वक्त मेरा तेल की रिगों पे गुज़रता था, और इसी दौरान मुझे शौक़ हो गया गज़ल म्यूज़िक सुनने का, और मैं जगजीत सिंह की गज़लें सुनता रहता था तन्हाई में वहाँ पर। तो मुझे लगता है कि उससे मेरी कोई इंटरनल प्रोग्रामिंग हो गई, और शुरू में मैंने रोमानवी शायरी ही की, लेकिन फिर आदमी जो सोचता है बयान तो वही करता है ना। और मैं बहुत कम उम्री से अब पाकिस्तान के हालात के बारे में फ़िक्रमंद रहा हूँ, तो इसलिए फिर मेरी शायरी भी आहिस्ता आहिस्ता उसका रुझान उसी तरफ ज़्यादा हो गया। बल्कि इस पे मैं आपको एक अपना शेर सुनाना चाहूँगा, क्योंकि लोग कहते हैं कि जी आप हमेशा ये नेगेटिव बातें करते हैं एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो मैं उनको जवाब देता हूँ कि न रोज़गार की मुश्किल न हिजर का गम है, वो पूछते हैं तेरी आँख किस लिए नम है। मैं कह रहा हूँ ज़रा आस पास तो देखो, जो दिल उदास नहीं है वो देखता कम है। वाह वाह। इसी तरह एक और शेर है, वो इस बात के जवाब में है कि लोग कहते हैं जी कि आपको ग्लास जो है ये आधा खाली क्यों नज़र आता है, आधा भरा हुआ क्यों नज़र नहीं आता। तो उसके सिलसिले में मैंने कहा हुआ है कि आधे भरे गिलास को आधा अगर गिलास हो आधा भरा कहूँ, चौथाई से भी कम हो अगर तो मैं क्या कहूँ। अच्छा फ़कीर साईं, आपका ताल्लुक़ कहाँ से है, पंजाब के किस इलाके से, और आपकी इब्तदाई तालीम और उसके बारे में अपने बारे में कुछ ज़रा बताएं। जी, मेरा ताल्लुक़ सियालकोट के करीब एक गांव से है। गांव का नाम रलियो के है, और मेरी पैदाइश भी उधर ही की है, लेकिन वालिद जो थे वो
नौकरी करते थे तो उनके साथ मैं कुछ देर कराची रहा, फिर पिंडी में भी रहे 1 साल, फिर ज़्यादा वक्त जो था वो मैं सरगोदा में रहा। और बल्कि मैं सरगोदा जो कैडेट कॉलेज है, मैं उसमें भी 4 साल पढ़ा हूँ। सही। अच्छा, इसके अलावा आपकी जो ज़बान है, मादरी ज़बान पंजाबी है, और आप, लेकिन आपकी शायरी ज़्यादा मेरे ख्याल से उर्दू में है। पंजाबी में भी आप शायरी करते हैं या नहीं? जी, मेरा ख्याल है कि मेरी 10% शायरी जो है वो पंजाबी में भी है। इस सिलसिले में मैं थोड़ा सा आपको चंद अशार सुना देता हूँ। जी ज़रूर, इरशाद। मैं अक्सर आग को आतिश, लहू को खून लिखता हूँ, वाह वाह। मगर मट्टी है पंजाबी, नमक को लून लिखता हूँ। बहुत आला। मैं अक्सर आग को आतिश, लहू को खून लिखता हूँ, मगर मट्टी है पंजाबी, नमक को लून लिखता हूँ। मुझे शायर नहीं कहिए, फ़कत मजमून लिखता हूँ। वाह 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 वाह। और पंजाबी में भी कुछ सुना देता हूँ जी। अशार। असीं उत्ते रंदा फेरने आ, असीं उत्ते रंदा फेरने आ ते दर्जां बड़ियां डूंघियां ने। वाह हुण दस्से कौन हकीमां नूं ये मर्जां बड़ियां डूंघियां। वाह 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 वाह। इसके अलावा जो आपका जब आप मुख्तलिफ ममालिक में काम कर रहे थे, तेल और गैस निकाल रहे थे, तो उस वक्त आप, जैसे कि आपने बताया कि आप जगजीत की गज़लें सुना करते थे, तो आप ज़्यादातर नज़मों के शायर हैं या गज़ल भी आपने कही है? मेरा ख्याल है हमारे यहाँ सब उर्दू के शायरों का जो मेन मीडियम है वो गज़ल ही है। तो मैं गज़लें भी लिखता हूँ, और मेरा ख्याल है आधे से थोड़ी सी ज़्यादा होंगी गज़लें मेरी। अच्छा, गज़लें ज़्यादा हैं। लेकिन जो मैं सुनाता हूँ, क्योंकि जो मौज़ूआती चीज़ें हैं वो तो नज़में ही होती हैं, नज़में। तो मैं सुनाता ज़्यादा नज़में हूँ। आपका जो जितनी भी शायरी मैं आपकी जैसे देखी हैं, आप अपने फेसबुक पे भी हर जो भी हमारा सिनेरियो चल रहा होता है मुल्क में, जैसे अभी ये जो सारे अदम एतमाद की तहरीक आई, ये इस पे आपके आए, या जिस तरह से मुख्तलिफ अदवार गुजरे हैं हमारे, तो आप उस पर मुसलसल लगा रहे होते हैं, लिख रहे होते हैं शायरी। यानी जैसे ही कुछ मौका आता है या कोई ऐसा इंसिडेंट होता है, आपकी फ़ौरन एक कता आ जाता है या शायरी आपकी आ जाती है। तो आप आप समझते हैं कि आप बहुत ज़्यादा हसास हैं इस मामले में, जो कुछ हमारे मुल्क में हो रहा है, और आपको यानी कि एक शायर के तौर पे आपको यानी एहसास दिलाती है कि हमारे मुल्क में सही नहीं हो रहा है? किस तरह की आपकी फीलिंग्स होती हैं जब आप ये शेर कहते हैं? मेरा ख्याल है वो तो मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि हमारा ग्लास जो है आधा भरा होने की बजाय चौथाई से भी बहुत नीचे जाता जा रहा है। और मुझे इस बात का अफसोस है कि हम बचपन में हमने जो अपने मुल्क के बारे में ख्वाब देखे थे, उनमें से कोई भी ताबीर होता नज़र नहीं आ रहा, और इसका दुख होता है, और मैं अपनी बातों में इसी दुख का इजहार करता हूँ। तो यानी आप थोड़े मायूस फील करते हैं क्या? जी, मुझे ये कहने में कोई शर्मिंदगी नहीं है कि मेरा ओवरऑल जो माइंडसेट है वो मायूसी का है। तो आप फिर नई जनरेशन को फिर हम क्या पैगाम दे सकते हैं? यानी क्योंकि चले हमारी तो लाइफ अब काफ़ी गुजर चुकी है, लेकिन जो अब जो नई आने वाली नस्लें जो बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई हैं, ज़ाहिर है कुछ भी है, हमारी यूथ का एक बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान में रहाइश पजीर है, और वो चाहते हैं कि कोई उनके लिए राहें खोले, और इस तरह की इसी वजह से वो निजात दहिंदा समझते हैं इमरान खान को। जी, तो किस तरह से उसको हम अपनी शायरी से या अपनी नस्र से किस तरह से उसको ठीक कर सकते हैं? मकदूर भर मैं ये काम करता हूँ। जो मैंने आज बुलंदा इकट्ठा किया हुआ है सुनाने के लिए, उसके आखिर में जो है 2 नज़में इसी पर हैं कि हमें करना क्या क्या चाहिए। चाहिए? जी, तो ऐसा नहीं है कि मैं ये नहीं बताता कि क्या क्या ना करो, बल्कि ये भी मैं एक नज़्म है, Solution भी। उस नज़्म का उन्वान भी मैं बता देता हूँ आपको। मेरे बच्चों, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। आप सुना ही देना साथ में प्लीज़। मैं अच्छा, अपनी प्रेजेंटेशन को जिस तरह अच्छा से ठीक तरतीब है। दिया अच्छा, मुझे सिर्फ एक और बताएं कि आपकी कोई किताबें शाया हुई हैं क्या? अब तक कुछ ऐसी चीज़ें आई हैं जो मजमूए हैं आपके शायरी के या किसी और? जी, मशल बुक्स ने 2011 में मेरी पहली किताब
यहाँ शायद नाम भी लिखा हो, अपने गिरबान का सफ़र, या नहीं लिखा हुआ है उधर। अच्छा। तो मेरा सारा काम जो है वो ख़ुद तनकीदी में है, यानी कि लगातार अपनी तरफ देखना। मैंने आज तक अपनी किसी नज़म या गज़ल में किसी दूसरे मुल्क को तनकीद का निशाना नहीं बनाया। ठीक। मेरी तनकीद का निशाना मैं हूँ, हम हैं, और हमारा सिस्टम और हमारा वतन है। तो एक तो वो किताब थी, और 2011 में मैंने ऑथर हाउस से किताब छपवाई थी, उसका नाम था पेरिल्स ऑफ सेल्फ राइटियसनेस। वो अंग्रेज़ी के छोटे छोटे मज़ामीन की किताब है, और पेरिल्स इसका मतलब ये बनता है कि ख़ुद पसंदी के नुकसान। तो मेरी 2 किताबें जो हैं वो। तो ये जो अंग्रेजी की जो किताब आई थी, इसका उर्दू भी तर्जुमा हुआ है या नहीं? नहीं, अभी नहीं हुआ। अच्छा, ये अब जो आपकी 2011 में जो मजमुआ आया, उसके बाद से फिर कोई और किताब क्यों नहीं आई, या आप लाए क्यों नहीं उसको मंजर आम? मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने आप को कहता हूँ कि मैं बड़ा शायर नहीं हूँ, लेकिन बहुत शायर हूँ। यानी अच्छा। जो मेरी ये अपने गिरबान का सफ़र है, ये मेरे पूरे काम का शायद 3 या 4% है। यानी 95 से 96 97% काम इसके बाद मैंने किया है। जी बिल्कुल। तो जब आप इतना लिख रहे हों तो फिर वो उसका इंतखाब करना और उसे किताबों में तरतीब देना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। नहीं, हम सबकी तो ये ख्वाहिश होगी कि आप ये उसको ज़रूर छपवाएं, और सिलेक्शन तो ज़ाहिर है आपको ही करना पड़ेगा कि कौन सी आपको बेहतर लगती है जो छप सके। मैं अब आप लोगों का ज़्यादा सवाल जवाब में टाइम नहीं लेना चाहती। अब जो उन्होंने अपनी प्रेजेंटेशन तैयार की है वो ख़ुद अपना उसको सबके सामने पेश करेंगे। तो फ़कीर साईं, आपको स्टेज में देती हूँ, अब आप अपनी शायरी सबको दोस्तों को सुनाएं। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, और आप सब आने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे लिए ये बहुत ही बड़े एजाज़ की बात है कि द ब्लैक होल में की शुरुआत में ही मुझे दावत दी गई कि मैं आपको अपना काम सुनाऊं। मेरे काम के बारे में जो तारुफ है वो तो आपको हो ही गया होगा। तो जो पहली नज़म या आपसे गज़ल के पैराए में ये है, इससे थोड़ा सा स्टेज सेट होगा। और चूँकि मुझे कहा गया था कि आप पंजाबी हैं और पंजाबी में काम नहीं करते, तो मेरी पहली आइटम और आखिरी आइटम जो मैंने रखी हुई वो दोनों पंजाबी में होंगी। तो मुलाज़ा फरमाएं। दुनिया विच दनाइयाँ कोई ना, दुनिया विच दनाइयाँ कोई ना, या साडे घर आइयाँ कोई ना, आकड़ दे विच मर चलियाँ, अत्तां मार मुकाइयाँ कोई ना, कौल करार ते लखां कीते, लाइयां तोड़ निभाइयां कोई ना, सारे जग विच साडे जइयां, शाइयां नौकर शाइयां कोई ना, कदी कदी ते इंज लगदा है मर्जां हैन दवाइयां कोई ना। और ये जो अगला शेर है, ये आपको थोड़ी सी बुल्ले शाह से वाकफियत। बुल्ले नूं समझावण आईयां भैणां ते भरजाइयां, बुल्ले वर्गे कित्थों आवन, ओ भैणां भरजाइयां कोई ना, फेर न कोई सानू आखे, ये गल्लां फरमाइयां कोई ना, उठ फकीरा मार उडारी, ऐथे डेरा साइयां कोई ना। ये जो अगली आइटम है, ये मुझे याद पड़ता है कि ये तवील नज़म थी, मैंने उसमें से थोड़ा काट के पेश कर रहा हूँ, क्योंकि ये डॉक्टर उद भाई से मेरी दोस्ती जो है 2009 में हुई थी। तो उन्हीं दिनों मैंने यहाँ इस्लामाबाद में इन्हें मिलने आया था, तो मैंने इनको सुनाई थी। ये एक सालार के इंटरव्यू को देख के जो मेरे जहन में ख्याल आता है, उन पर मबनी है चंद अशार। चंद लम्हे तो ज़रा तैशो मलाल आया है, एक जर्नैल के दावों से ख्याल आया है, मेरे सालार को मजबूत वतन दिखता है, मुझको अफलास का मारा हुआ तन दिखता है, वो जो मजबूत हैं आकाओं के बंगले होंगे,
جن کے اطراف میں فولاد کے جنگلے ہوں گے، سامنے گیٹ پہ معمور سپاہی ہوگا، حالت خوف کی خاموش گواہی ہوگی۔ وہ جو مضبوط ہیں آقاؤں کے بنگلے ہوں گے، جن کے اطراف میں فولاد کے جنگلے ہوں گے، سامنے گیٹ پہ معمور سپاہی ہوگا، حالت خوف کی خاموش گواہی ہوگا۔ اب کے آنگن میں جو یہ دور زوال آیا ہے، اپنے دامن میں لیے قحط رجال آیا ہے۔ ایسے ماحول میں کیا مات پر آئے دیں گے، سائیں لگتا ہے کہ ہم خود کو ہرائے دیں گے۔ یہ ایک لطیفہ ٹائپ کی چھوٹی سی نظم ہے، اور اس کا جو مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ ہم سائنس کی کیا درگت بناتے ہیں۔ یہ ایک سچا واقعہ ہے جو کہ ضیائی دور میں ہوا تھا۔ ایک تو وہ جنوں والا واقعہ ہوا تھا نا، یہ اس سے ملتا جلتا ہی ہے۔ ضیاء کا دور تھا یہ داستان ہے تب کی، وزیر تیل بنام حنیف طیب کی۔ یہ ان کے ذہن میں جانے کہاں سے بات آئی، یا پھر کسی سے سنی اور ہم کو سمجھائی۔ پتہ لگایا انہوں نے جو ماہر فن ہیں، ملے گا تیل جہاں بھی بزرگ مدفن ہے۔ یہ سچی کہانی۔ پتہ لگایا انہوں نے جو ماہر فن ہیں، ملے گا تیل جہاں بھی بزرگ مدفن ہیں۔ سمجھ میں گویا کہ سب آ گئی پہیلی ہے، سوئی شریف تو پاکیزہ خاشخیلی ہے۔ سمجھ میں گویا سب آ گئی پہیلی ہے، سوئی شریف تو پاکیزہ خاشخیلی ہے۔ سو کاوشوں سے یہی راز آشکار ہوئے، کھدائی ہوگی وہیں پر جہاں مزار ہوئے۔ اب آپ کی بات پہ بھی آتے ہیں۔ تو قدرتوں کا عیاں ہم پہ کھیل ہوتا ہے، کہ ہڈیوں میں بزرگوں کی تیل ہوتی ہے۔ یہ غزل ہے جو کہ ہے تو حالات حاضرہ پر ہی۔ یہ ناظر صاحب جو ہیں ان کو بڑی پسند آئی تھی، تو میں نے اس لیے اس کو شامل کر لیا۔ خود اپنے رستوں میں خار بونا، پھر ان پہ چلنے میں خوار ہونا۔ خود اپنے رستوں میں خار بونا، پھر ان پہ چلنے میں خوار ہونا، انہیں ہی کافر قرار دینا، انہی کی جانب فرار ہونا۔ ہر ایک توہین کے صلے میں جنہیں جلانے کو دوڑ پڑنا، ہر ایک توہین کے صلے میں جنہیں جلانے کو دوڑ پڑنا، انہی سفارت قدوں کے آگے قطار اندر قطار ہونا۔ یہ تھوڑا سائنسی شعر ہے۔ مدار انجم، مدار شمسی، مدار قمری عیاں تھے، لیکن سمجھ نہ آیا زمیں پہ رہ کر زمیں کا داخل مدار ہونا۔ یہ مدتوں سے ہمارا فن ہے، جسے تمنا ہو آئے سیکھے۔ یہ مدتوں سے ہمارا فن ہے، جسے تمنا ہو آئے سیکھے۔ سخاوتوں کے ستون بننا، سروں پہ ڈھیروں ادھار ہونا۔ تمہیں بھی واعظ پتہ تو ہوگا، مگر میں پھر سے یہ عرض کر دوں۔ تمہیں بھی واعظ پتہ تو ہوگا، مگر میں پھر سے یہ عرض کر دوں۔ خمار میں سے زیادہ مہلک ہے عظمتوں کا خمار ہونا۔ نہ لازمی تھا ہمارے گھوڑوں کا سائیں یوں بے لگام رہنا، نہ یہ مقدم کہ ہر شتر کا یوں بے کلو بے مہار ہونا۔ یہ ادارہ چونکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ اہل تجسس کا ادارہ ہے، تو میری ایک نظم
نظم ذرا طویل ہے لیکن وہ 100% اسی ٹاپک پر ہے، تجسس اور یقین کا جو ہے اس میں موازنہ ہے۔ میرے کوچے میں رہتے ہیں مسلسل ہی مکیں دونوں، بڑے دیرینہ ہمسائے تجسس اور یقین دونوں۔ بظاہر تو یہ دونوں ہی ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں، مگر رشتہ ہے پیچیدہ ذرا محتاط رہتے ہیں۔ تجسس کا دھیان رہتا ہے مستقبل کی راہوں میں، یقین آرام فرماتا ہے ماضی کی پناہوں میں۔ تجسس حل نکالے ہے سوالوں کا حسابوں سے، یقین کا ٹوکرا لبریز ہے فرضی جوابوں سے۔ تجسس کو ملے موقع تو حل تیار ہوتی ہے، یقین لوہے کو لیتا ہے تو ایک تلوار ہوتی ہے۔ تجسس بے ثمر دھرتی پہ فصلیں کاشت کرتا ہے، یقین تیار فصلوں کو فقط برداشت کرتا ہے۔ تجسس ناؤ گھڑتا ہے سمندر پار کرنے کو، یقین کشتی جلا دیتا ہے بس یلغار کرنے کو۔ تجسس ناؤ گھڑتا ہے سمندر پار کرنے کو، یقین کشتی جلا دیتا ہے بس یلغار کرنے کو۔ تجسس عرض میں پنہاں خزانے ڈھونڈ لاتا ہے، یقین ایسے خزانوں پر فقط قبضہ جماتا ہے۔ تجسس کو یہ دنیا گول یا خمدار لگتی ہے، یقین کی آنکھ کو لیکن سطح ہموار لگتی ہے۔ تجسس خواب کو لے کر اسے تعبیر کرتا ہے، یقین جنت کی لمبی داستاں تحریر کرتا ہے۔ تجسس ہے کہ جو بیمار کو مرنے نہیں دیتا، تجسس ہے کہ جو بیمار کو مرنے نہیں دیتا، یقین سنگین ہے ڈرپوک کو ڈرنے نہیں دیتا۔ تجسس بر مرض دارو دوا تجویز کرتا ہے، یقین بیٹھے بٹھائے پھونک اور تعویذ کرتا ہے۔ تجسس نت نئے علم و ہنر ایجاد کرتا ہے، یقین ایجاد کا مصرف مگر کچھ بعد کرتا ہے۔ تجسس ڈوب کر ہر بات میں تحقیق کرتا ہے، یقین ہر ڈوبنے والے کی بس تصدیق کرتا ہے۔ تجسس زہر پیتا ہے تو پھر سکرات بنتا ہے، یقین باتیں بناتا ہے بڑا بکرات بنتا ہے۔ تجسس بادشاہوں کے لیے ناسور ہوتا ہے، یقین اکثر اطاعت میں محو مسرور ہوتا ہے۔ تجسس کی انا اکثر مقیم طاق رہتی ہے، یقین کی راہ میں حائل یقین کی ناک رہتی ہے۔ تجسس رائے گاں لمحات پر غمگین ہوتا ہے، یقین بے فائدہ گفتار کا شوقین ہوتا ہے۔ تجسس علم ہی کو زیست کا معنی بتاتا ہے، یقین اول یقین اور علم کو ثانی بتاتا ہے۔ تجسس راستوں کو راستوں سے جوڑ دیتا ہے، یقین انسان کو اندھی گلی میں چھوڑ دیتا ہے۔ تجسس کا امی بلہا کہے میں کون ہوتا ہوں، یقین کہتا پھرے موسیٰ ہوں میں فرعون ہوتا ہوں۔ میرا محرم تجسس ہے مگر کہنے سے ڈرتا ہوں، یقین کے خوف سے ہر روز جیتا اور مرتا ہوں۔ اس نظم کا عنوان ہے پہلی محبت، تو ہے نام تو پہلی محبت ہے لیکن اس کا بھی
ہیں؟ ابھی نہیں پتہ چل جائے گا. کسی محفل میں جب پہلی محبت کا سوال آیا، میں سر کو نوچنے بیٹھا، انوکھا سا خیال آیا. متعدد منزلوں والی کوئی اونچی عمارت ہے جہاں پہلے طبق پر آپ کی اپنی سکونت ہے. اسی ادراک سے حاصل مجھے یہ راز ہوتا ہے کہ انسان کی محبت کا یہیں آغاز ہوتا ہے، کسی بچے کا خالی چوسنے پر اکتفا کرنا یا اپنے منہ میں انگوٹھے کو لے کر آسرا کرنا. مگر جب بھوک چمکے آسماں سر پر اٹھا لینا، کہیں مصروف ہو اماں تو رو رو کر بلا لینا، چپکنا ماں کے سینے سے تو پہلے مسکرا لینا، مگر پھر دودھ کا ہر گھونٹ ہر قطرہ چرا لینا، یہی پہلی محبت ہے. جہاں رہنا وہاں حالات کی خیر و خبر رکھنا، سڑک کو پار کرنے میں ہر ایک جانب نظر رکھنا، سفر کی ہر ضرورت شامل رخت سفر رکھنا، بھٹکنے کے مواقع ہوں مگر سیدھی ڈگر رکھنا، دبا کر بات سینے میں تعلق کو بچا لینا، سبھی امکان پر رکھ لینا تو کوئی فیصلہ لینا، یہی پہلی محبت ہے. ہمارے ہاتھ میں ایک جان ہے، ایک زندگانی ہے، اسے سنبھال کر رکھنا محبت کی نشانی ہے. صبح سے شام تک محنت سے روٹی کو کما لینا، ذرا کل کے لیے رکھنا، ذرا سی آج کھا لینا، جہاں کچھ دن بسیرا ہو وہیں پر دل لگا لینا، سکون کی نیند سو لینا، صبح اٹھ کر نہا لینا، یہی پہلی محبت ہے. تو یہ پہلی محبت کا پتہ مجھ کو ملا کیسے؟ چلو یہ بھی بیاں کر دوں کہ یہ عقدہ کھلا کیسے. ہواؤں کے سفر میں. ہواؤں کے سفر میں آپ نے اعلان سنا ہوگا، ایمرجنسی کی صورت میں طریقہ اس طرح ہوگا، اگر ہوں سیٹ سے باہر تو پھر اپنی جگہ لیجئے، جہاں پاؤں ٹکاتے ہیں اسے اوپر اٹھا لیجئے، بنا کر سیٹ کو سیدھا کمر پیٹی لگا لیجئے، نشستوں کے تلے رکھی ہوئی جیکٹ کو یوں لے کر پھر اس کے بعد اس کو اس طرح تن پر چڑھا لیجئے، دباؤ کم ہوا تو خود بخود ہی ماسک اتریں گے، انہیں یوں تھام کر منہ ناک سے ایسے ہوا لیجئے، بتایا جائے تو سر دھڑ کو یوں آگے جھکا لیجئے، مگر ایک بات اس اعلان میں ہر بار ہوتی ہے کہ خود محفوظ ہو جانے پہ اوروں کا پتہ لیجئے، جو اپنے آپ سے ہوتی ہے وہ پہلی محبت ہے. جسے خود سے نہ ہو اس کو بھلا اوروں سے کیا ہوگی، اگر ہو بھی گئی بے سود ہوگی، بے صلہ ہوگی. محبت کے اصولوں میں یہ نکتہ خاص رہتا ہے، اگر خود سے محبت ہو تو پھر احساس رہتا ہے، کوئی کیوں کر ہے افسردہ یا محو یاس رہتا ہے، کہ جو اپنا نہیں بنتا وہ کس کے پاس رہتا ہے. اگر پہلی محبت ہی نہ ہو نقصان ہوتا ہے، کوئی بارود میں لپٹا ہوا انسان ہوتا ہے، بھرے بازار میں پھٹ کر وہ خود قربان ہوتا ہے، اسے بھی مار دیتا ہے کہ جو انجان ہوتا ہے، محبت ٹوٹ جاتی ہے. نہ کوئی علم راکٹ ہے، نہ جادو ہے، نہ ٹونا ہے، محبت ہو بہو اونچی عمارت کا نمونہ ہے. اگر پہلی ہی منزل پر کوئی شعلے بپا کر دے تو یہ ایسا عمل ہے جو عمارت کو تباہ کر دے. دعا یہ ہے کہ دنیا میں کبھی ایسا خدا کر دے کہ اس اونچی عمارت سے سبھی کو آشنا کر دے. محبت پھیلتی جائے، دلوں میں پیار بھر جائے تو اس بگڑی ہوئی دنیا کی حالت بھی سدھر جائے. مسلسل غور پر سائیں یہی رمز نہاں نکلی کہ یہ پہلی محبت بھی کہاں ڈھونڈی کہاں نکلی. یہ ایک نظم ہے چھوٹی سی، اس
इसका उन्वान है सब्जियों का दायरी सफ़र। ये एनवायरनमेंट पर है, लेकिन और सब्जियों को आप इस्तारा भी समझ सकते हैं और एज इट इज़ भी समझ सकते हैं। शरीफ लोगों ने ऊंचे ऊंचे से घर बनाए, नजीफ आंगन नफीस तर बामोदर बनाए, गिलाजतों का बहुत ही सादा सा हल निकाला, निकास वाला तमाम पानी नदी में डाला। नदी किनारे गरीब इंसान बस रहे थे, हनूज अनपढ़ जो नेमतों को तरस रहे थे। गलीज पानी पे अनपढ़ों ने उगाई सब्जी, शरीफ लोगों ने उनसे ली और खाई सब्जी। गलीज पानी पे अनपढ़ों ने उगाई सब्जी, शरीफ लोगों ने उनसे ली और खाई सब्जी। हम अपनी अजमत के कारनामे सुना रहे हैं, मगर गिलाजत को बो रहे और खा रहे। हम अपनी अजमत के कारनामे सुना रहे हैं, मगर गिलाजत को बो रहे और खा रहे हैं। जो देखना वो बयान करना भी शायरी है, ये सब्जियों का सफ़र है साईं, ये दायरी है। एक नज़्म है, ये जब मैंने भेजी थी डॉक्टर साहब को तो इनको बड़ी पसंद आई थी। एक लिहाज से इसका मौजू भी वही है जो पिछली वाली का था, लेकिन ये इसमें एक लतीफ़ा एम्बेडेड है। एक मुसाफिर किसी इलाके का जो कि दुबई के सफ़र में था, जब वो दाखिल हुआ तैयारे में, सीट पहली दिखी तो बैठ गया। वो था महंगी क्लास का हिस्सा, जबकि उसका टिकट था पीछे का। तब किसी ने उसे कहा, साहिब आपसे है ये इल्तिजा साहिब, आपकी सीट है वहाँ पीछे, बैठिए जाके उस जगह साहिब। पर वो बोला कि नाम रब का है, ये हवाई जहाज सबका है। पर वो बोला कि नाम रब का है, ये हवाई जहाज सबका है। मैं यहाँ बैठूं कि वहाँ बैठूं, मेरी मर्जी कि मैं जहाँ बैठूं। सारे अमले ने बात कर देखी, कुछ तो शामिल हुए मुसाफिर भी, लेकिन उसको मना नहीं पाए, उन्हें पीछे बिठा नहीं पाए। एक हंगामा हो गया बर्पा और इस कश्मकश से लापरवाह एक वहाँ होस्टेस पुरानी थी, हामिले तजुर्बा सियानी थी, जो कि वाकिफ थी ऐसी बातों से, जो कि वाकिफ थी ऐसी बातों से, हर कबीले की नफ्सियातों से। ये कहानी जब उस तलक पहुंची तो बोली कि कोई बात नहीं, मुश्किल आसान बनाए देती हूँ, इसको पीछे बिठाए देती हूँ। रुख पे मुस्कान को सजा करके वो मुसाफिर के पास आती है और अंदाज़े राजदारी में चंद अल्फाज बोल जाती है। अपना सामान निकाला ऊपर से और वो खुद ही चला गया पीछे। सब थे हैरान के माजरा क्या है, आखिर उससे कहा गया क्या है, ये चमत्कार हो गया कैसे, गोया अंदर का मामला क्या है। होस्टेस मुस्कुराई और बोली, मैंने बस ये कहा कि साहिब जी आप बैठे हैं ऐसे डब्बे में जो कि लाहौर तक ही जाना है, और वो बोगी हुजूर पीछे है जो कि दुबई को रवाना है। यूं तो कहने को है लतीफ़ा ही, मुझको लगती है कुछ हकीकत ही। मेरे लोगों की खासियत ये है, सीधी बातों पे सब उछलते हैं, तैश खाते हैं बेवजह, अक्सर हरफ़े दानाई हमको खलते हैं। जब भी सीधी तरफ कहा जाए हम मुखालिफ तरफ को चलते हैं, जिस तरफ देखिए उसी जानिब नफ़रतों के दरख्त पलते हैं। जुल्म होते हैं बेसहारों पर, लड़कियों के स्कूल जलते हैं, कितने अरमान टूट जाते हैं, कितने ख्वाबों को हम कुचलते हैं। उनकी जानिब को हिजरतें जारी जिनकी खुशहालियों से जलते हैं। ऐसा अक्सर ही सोचता हूँ मैं, काश ऐसा कभी खुदा कर दे, हमको खारिज करे शराबों से और हकीकत से आशना कर दे।
पास आकर हमारे कानों के कोई ऐसी खुसर पुसर कर दे, एक जुमला के जो असर कर दे और इस रात को सहर कर दे। दुश्मनों की तलाश को छोड़ें, छोड़ें नफरत भरे इरादों को, अमन की रहगुजर पे चल निकलें, तर्क कर दें सभी अनादों को, अपनी हालत में बेहतरी कर लें, छोड़कर दुश्मनी फिसादों को। बात है तो बईद अज़िम का, फिर भी मालिक मेरी दुआ ये है, हम भी देखें सुकून की घड़ियां, एक साईं का मुद्दा ये है। ये मेरी शायरी में एक रिकरिंग थीम है। मैं ऐसे कहता हूँ लाडला बच्चा, यानी हमारी जो कौम की जो नफ्सियात है उसमें एक लाडला बच्चा वाली है। उसका एक तारुफी शेर भी मैं आपको सुनाता हूँ कि अगर जीतें तो हम बरहक, अगर हारें तो हम सच्चे, हमारा मसला साईं खुदा के लाडले बच्चे। यूं समझिए कि एक गांव है। अच्छा, इस नज़्म को मैं अपने साथ भी थोड़ा सा आइडेंटिफाई करता हूँ। मैं भी लाडला बच्चा, तो मुझे पता था कि मैं बिगड़ रहा हूँ कई एक लिहाज से। यूं समझिए कि एक गांव है और गांव में एक बच्चा है। उसके वालिद उसे कहा करते मेरे बेटे तू सबसे अच्छा, और सब में ही खोट मुमकिन है, तू अकेला है जो कि सच्चा है। तेरे जैसा यहाँ नहीं कोई, तेरा रुतबा बुलंद बाला है, तेरी मंजिल है अज़मत फ़र्दा, तेरा माजी सभी से आला है, चंद अय्याम कुछ अंधेरा है, बाद में दूर तक उजाला है। सारी हस्ती पे दस्तरस तेरी, नील तेरा है काशगर तेरा, दश्तो सहरा है तेरे कदमों में, कोहो मैदानो बहरो बर तेरा, गुलशन दहर है तेरी खातिर, फूल बूटा समर शजर तेरा। चांद सूरज है तेरी खिदमत में, तेरी खातिर ही कहकशाएं हैं, सारी दुनिया की नेमतें तेरी, तेरे विरसे में सब मताएं। इतना यकता मकाम है तेरा, माफ़ तेरी सभी खताएं हैं, तेरे दुश्मन हैं सब खसारे में, उनकी तकदीर में सजाएं। चलता रहता है वक्त का पहिया, यूं वो बच्चा जवान होता है, अपने वालिद की बात को लेकर बरतरी का गुमान होता है, सारी दुनिया हकीर लगती है और वो खुद में महान होता है। ख्वाब खरगोश खुद पसंदी में, काम करने को मन नहीं करता, डूबा रहता है अपनी अजमत में, काविश इल्म फन नहीं करता, आसान रस्तों की ताक में गर्दा, जम के मेहनत जतन नहीं करता। अलगरज ये कि अक्ल दानिश को जिंदगी का मतन नहीं करता, काहिली जहमतों में ढलती है, काहिली जहमतों में ढलती है, गफलतों का अजर तो होता है। ये तो सबने पढ़ा सुना होगा, सोने वाला हमेशा खोता है, ऐसी फसलें ही काटता है वो, अपने हाथों से जिनको बोता है। बेध्यानी की ऐसी हालत में और कज़िये भी आ टपकते हैं, गुर्बतें उसको घेर लेती हैं, अच्छे लम्हात भी सिटकते हैं, मुफलिसी के शजर की शाखों पर फल जहालत के पकने लगते हैं, उसकी बर्बादियों के अफसाने लोग सुनते हैं और हंसते हैं। तब कोई दूर वाले गांव से उसकी पगड़ी उछाल देता है। आजकल स्वीडन में भी यही हो रहा है, आपने पढ़ा सुना होगा। तब कोई दूर वाले गांव से उसकी पगड़ी उछाल देता है, कोई दीरीना हसरते दिल को इस तरह से निकाल देता है, नीम जलती हुई अनाओं पर तेल मट्टी का डाल देता है, फख्र गैरत के कोसे पानी को दे के आतश उबाल देता है। फिर भड़कता है इस कदर नादा, अपने दामन को चाक करता है, अपने घर के दिए बुझाता है, अपने हमदम हलाक करता है, अपना जोशे जुनू दिखाने में अपने गुलशन को राख करता है। और इस तोड़ फोड़ में मजरू सिर्फ अपनी ही नाक करता है, दिल में हंसता है वो तमाशाई जो कि भोंडा मजाक करता
اس طرح کے مذاق پھر ہوں گے، یہ جو دنیا ہے مانتی کب ہے، مولی کس کھیت میں ہوئی پیدا، ایسی باتوں کو جانتی کب ہے۔ ایک کڑے امتحان کی صورت، زندگی ایک آزمائش ہے، اپنی عزت ہے اپنے ہاتھوں میں، جو کہ مرہون علم و دانش ہے، جستجو احترام کا باعث، اور بلندی تو اجر کاوش ہے۔ یہ کہاں داستاں پرائی ہے، میری اپنی میری زبانی ہے، اب تلک تو سمجھ گئے ہوں گے، میرے گھر کی یہی کہانی۔ یہ بھی چلیں، یہ بھی نظم جو ہے یہ اس میں بھی ایک جوک ایمبیڈڈ ہے، لطیفہ۔ ہم پہ صادق ہے داستاں شاید، گرچہ کہنے کو ایک فسانہ ہے، یوں سمجھیے کہ ایک لطیفہ ہے اور یہ آپ کو سنانا ہے۔ شیر اور شیرنی میاں بیوی چڑیا گھر کے مقیم تھے دونوں، یوں تو رہتے تھے قید میں لیکن موٹے تگڑے ضخیم تھے دونوں۔ ایک دوپہر موسم سرما اپنے جنگلے میں دھوپ سیکتے تھے، ان کی آنکھوں میں تیرتی چاہت جب وہ ایک دوسرے کو دیکھتے تھے۔ تب کوئی آس پاس کا بندر ان کے جنگلے میں آ دھمکتا ہے، بھاگتا دوڑتا ہے جی بھر کے، ناچتا کودتا پھدکتا ہے۔ ساتھ ہی بادشاہ جنگل سے خوب ٹھٹھا مذاق کرتا ہے، منہ چڑھاتا ہے شیر صاحب کا، اس کی غیرت کو چاک کرتا ہے۔ ایسی گستاخیوں کو دیکھے سے شیرنی میں ابال اٹھتا ہے، تیش کھاتی ہے تل ملاتی ہے، دل میں غصہ ملال اٹھتا ہے، جو اسیری میں پڑ گیا پھیکا پھر وہ جاہو جلال اٹھتا ہے۔ اور وہ کہتی ہے اپنے آقا سے، آپ جنگل کے بادشاہ ہیں جی، آپ کی دسترس میں سب کچھ ہے، آپ سب کے جہاں پناہ ہیں جی، آپ چاہیں تو اس کمینے کو بڑھ کے تم سے پکڑ بھی سکتے ہیں، لے کے پنجے میں اس کی گردن کو ہڈی پسلی رگڑ بھی سکتے ہیں۔ جائیے اور اس لفنگے کو زندگی کا سبق سکھا دیجئے، اس کے 14 طبق ہی روشن ہو، اتنی تگڑی اسے سزا دیجئے، پھر نہ گستاخیاں کرے ایسی، اس کو ناکوں چنے چبا دیجئے۔ شیر بولا کہ اے میری جانم، یہ جو بندر ہے اس کو رہنے دو، فرق پڑتا نہیں ہمیں کوئی، یہ جو کہتا ہے اس کو کہنے دو، پانی بہتا ہے پل کے نیچے سے، بہتری اس میں ہے کہ بہنے دو۔ اس نے یہ بھی کہا کہ جانے من میں نے سیکھا ہے یہ زمانے سے، کچھ نہ کہنا بدر جہاں بہتر ایک بندر کو منہ لگانے سے۔ سن تو لیتی ہے شیرنی باتیں، نہ تحمل نہ غور کرتی ہے، تیش رہتا نہیں ہے قابو میں، پیچھے بندر کے دوڑ پڑتی ہے۔ آگے آگے تھا حضرت بندر، پیچھے پیچھے تھی وہ مہارانی، بھاگتے بھاگتے وہ جنگلے کی دوسری سمت آ گئے یعنی۔ اور جنگلے کی دوسری جانب کچھ مرمت کا کام جاری تھا، چند پائپ پڑے تھے کونے میں، کوئی ہلکا تھا کوئی بھاری تھا، وہ جو بندر تھا جانتا تھا سب، حامل وصف ہوشیاری تھا۔ بھاگتا بھاگتا ہوا بندر ایک پائپ میں گھس گیا جا کر، اور تعاقب میں شیرنی کا سر تنگ دھانے میں پھنس گیا آ کر۔ اس نے سر کو نکالنا چاہا پر نہ ہربا نہ کوئی حل آیا، وہ جو بندر تھا 1.5 پسلی کا دوسری سمت سے نکل۔ اور ایسے میں پھر سے بندر نے شیرنی کو بہت مذاق کیے، بدتمیزی کی حد ہی کر ڈالی، پول غیرت کے چاک چاک کیے۔ اس کی بقیہ انائی اکڑن کو وہ جو بندر ہے توڑ دیتا ہے، جاہو حشمت جلال کا بھانڈا دن دہاڑے ہی پھوڑ دیتا ہے، جب وہ تھک جاتا ہے مذاقوں سے تب وہ جنگلے سے دوڑ لیتا ہے۔ بعد میں چڑیا گھر کے کارندے شیرنی کی مدد کو آتے ہیں، جیسے تیسے وہ قید پائپ سے اس کے سر کو بری کراتے ہیں۔ تھوڑے عرصے کے بعد پھر بندر ان کے جنگلے میں آ دھمکتا ہے، پھر سے ٹھٹھے مذاق اور جگتے، پھر سے وہ ناچتا پھدکتا ہے، شیرنی اب کے کچھ نہیں کہتی، کوئی غصہ نہ تیش اٹھتا ہے۔ شیر کہتا ہے اپنی رانی سے، کیوں سراسیمگی سی چھائی ہے، شاید اس نیچ کے تعاقب میں تو بھی پائپوں کو دیکھ آئی۔
شیر کہتا ہے اپنی رانی سے کیوں سراسیمگی سی چھائی ہے، شاید اس نیچ کے تعاقب میں تو بھی پائپوں کو دیکھ آئی ہے۔ یوں تو کہنے کو یہ لطیفہ ہے، اس میں شامل ہے کچھ حقیقت بھی، شیر اور شیرنی کے جیسی ہی مجھ کو لگتی ہے اپنی حالت بھی۔ ایسا لگتا ہے اس کہانی میں ہم بھی جنگلے کے شیر ہیں شاید، وسط پندار عظمت ماضی گفتگو میں دلیر ہیں شاید، دیکھنے میں زبر سہی لیکن ہم حقیقت میں زیر ہیں شاید۔ گاہے گاہے سے ہم نے جھیلے ہیں خاکی وردی میں خوشنما بندر، گاہے گاہے سے ہم نے جھیلے ہیں خاکی وردی میں خوشنما بندر، وقفے وقفے سے ہم نے دیکھے ہیں شیروانی میں پارسا بندر۔ ہم پہ ایسے بھی مرحلے آئے تھے جو بندر وہی مداری بھی، ایسے بندر بھی سامنے آئے جو کہ آقا تھے اور ہواری بھی، چند بندر شریف ناموں کے چند القاب زورداری بھی، ایک بندر کے جو کھلاڑی تھا کھیل بیٹھا ہے اپنی باری بھی۔ میں اس کو وہاں سے پڑھ دیتا ہوں، ہاکی سے۔ گاہے گاہے سے ہم نے جھیلے ہیں خاکی وردی میں خوشنما بندر، وقفے وقفے سے ہم نے دیکھے ہیں شیروانی میں پارسا بندر۔ ہم پہ ایسے بھی مرحلے آئے تھے جو بندر وہی مداری بھی، ایسے بندر بھی سامنے آئے جو کہ آقا تھے اور ہواری بھی، چند بندر شریف ناموں کے چند القاب زورداری بھی، ایک بندر کے جو کھلاڑی تھا کھیل بیٹھا ہے اپنی باری بھی، آتے جاتے رہے ہیں مرضی سے ہم پہ کرتے رہے سواری بھی، آؤ سب مل کے اعتراف کریں یہ خطا ہے مگر ہماری بھی، یہ سفر تھا برائے آزادی پر یہ اچھا سفر نہیں نکلا، ایسا لگتا ہے سائیں پائپ سے آج تک میرا سر نہیں نکلا۔ آپ کی ایک محبوب شخصیت پر میں نظم سنانے لگا، ڈیڈیکیٹڈ ٹو اے پرسن، اور اس کا عنوان ہے لال ٹوپی والا۔ زید حامد کو سنا تو میری آنکھیں کھل گئی، زید حامد کو سنا تو میری آنکھیں کھل گئیں، ذہن کے پردے پہ جو خوش فہمیاں تھیں دھل گئیں، یہ کہ ساری مشکلیں ہی غیر کی مرہون ہیں، ہم فقط ٹھہرے سیانے اور سب مجنون ہیں، سب خرافاتوں کا حل موجود ہے اسلام میں جو ہمیں حاصل ہوا پیدائشی انعام میں، جلد ہی تاریخ میں وہ مرحلہ بھی آئے گا کافروں کا دہر سے نام و نشان مٹ جائے گا، ایک اسلامی ریاست کے جنم کی دیر ہے خود بخود چھٹ جائے گا جو بھی یہاں اندھیر ہے، ہند پر غلبے کا مسلم دائمی حقدار ہے اور کمپیوٹر پہ ایک خاکہ بھی اب تیار ہے، ہم نے دلی کو بھی اس نقشے میں شامل کر لیا، شہر چنائی تو جیسے خود بخود ہی جڑ گیا، سرخ ٹوپی خوش لبادہ تیز خنجر سی زباں اور ہر جملے پہ لوگوں کی مسلسل تالیاں، کیا بھلا ایران میں رشوت ستانی ہی نہیں، اقربا کی پروری ریشہ دوانی ہی نہیں، اور وہ سعودی عرب جس میں شرعی قانون ہے نسل انسانی کی عظمت کا الگ مضمون ہے، میں یہ سمجھا شیخ چلی ہے فقط ایک داستاں، آج یہ جانا کہ وہ موجود ہے اپنے یہاں، جی میں آیا یہ کہوں کہ زید جی اب جائیے،
لال ٹوپی میں کہیں سے سینگ بھی لگوائی. جی میں آیا یہ کہوں کہ زید جی اب جائیے، لال ٹوپی میں کہیں سے سینگ بھی لگوائیے. گر ہمارے شہر میں ایسے نفس مقبول ہیں، ہم یہاں جھک مارنے میں سائیں کیوں مشغول ہیں. اس سے مجھے یاد آ گیا ایک شعر جو میں نے اوریہ مقبول جان پہ لکھا ہوا ہے. وہ یہ ہے کہ سمجھو کہ تیرگی کو بہم طول ہو گیا، جس شہر میں کہ اوریہ مقبول ہو گیا. سمجھو کہ تیرگی کو بہم طول ہو گیا، جس شہر میں کہ اوریہ مقبول ہو گیا. اچھا جی، یہ جو نظم ہے اس کا عنوان ہے میری خواب میں اقبال سے ملاقات. تو اس کا عنوان ہے اقبال در خواب. تو بنیادی طور پہ میں نے اقبال سے اپنی باتیں اقبال سے کہلوائی ہیں. مجھ کو ایک رات میرے خواب میں اقبال ملے، اور کرنے لگے بدبختی ملت کے گلے. ان کا انداز پریشان سا لگتا تھا مجھے، ان کے اندر کوئی ہیجان سا لگتا تھا مجھے. وہ یہ کہنے لگے اس قوم پہ حیرانی ہے، مجھ کو جنت میں پہنچ کر بھی پریشانی ہے. تم میرے شہر ولادت کے مکی ہو سائیں، میں نے چھوڑا تھا مگر تم تو وہیں ہو سائیں. کیوں نہ میں تم سے دل زار کی باتیں کر لوں، یعنی بدحالی گلزار کی باتیں کر لوں. مجھ پہ تاخیر سے یہ راز آیا ہے سائیں، اپنے لوگوں کو جگانے میں زیاں ہے سائیں. ان کی بیداری سے ہی جان ہوا کرتا ہے، فائدے کی جگہ نقصان ہوا کرتا ہے. انقلابوں کی روش راس نہیں ہے ان کو، اپنی حالت کا بھی احساس نہیں ہے ان کو. یہ خودی اوڑھ کے خود غرض بنے رہتے ہیں، اپنی بے فیض اناؤں میں تنے رہتے ہیں. مال و جاگیر کو ایمان بنا رکھتے ہیں، نت نیا قضیہ و بحران بنا رکھتے ہیں. یہ تو کرگس کو ہی شہباز بنا لیتے ہیں، اور جہالت کو وجہ ناز بنا لیتے ہیں. نہ یہ اپنے ہیں نہ اوروں کے سگے رہتے ہیں، مستقل خون خرابوں میں لگے رہتے ہیں. ایسے ماحول سے شاہین بھی کتراتا ہے، اپنی پرواز کا رستہ ہی بدل جاتا ہے. میرا دنیا میں پلٹنا نہیں ممکن سائیں، اس لیے تم سے بیاں کی ہے یہ الجھن سائیں. میں اگر اپنے ہی لوگوں میں دوبارہ آتا، میرے پیغام میں نرمی کا اشارہ آتا. میری نظموں میں خودی نہ ہی خدائی ہوتی، نہ ہی مومن کی وہ بے تیغ لڑائی ہوتی. میرے اشعار میں ظلمات نہ گھوڑے ہوتے، کاشگر نیل بھی آپس میں نہ جوڑے ہوتے. بات کرتا ہی نہ میں آگ لگانے والی، کھیت میں خوشائے گندم کو جلانے والی. طالب آمد شہباز نہ کرتا ان کو، حامل جذبہ پرواز نہ کرتا ان کو. میں پلٹنا یا جھپٹنا نہ سکھاتا ان کو، سست کچھوے کی کہانی ہی سناتا ان کو. وقت کے ساتھ بدلتی ہے حقیقت سائیں، میری جانب سے تمہیں ہے یہ نصیحت سائیں. حرف شمشیر کو ہرگز نہ حکایت کرنا، تم انہیں صبر و تحمل کی ہدایت کرنا. اپنے اشعار میں بس کام کی باتیں کرنا، امن کی چین کی آرام کی باتیں کرنا. تھا تو ایک خواب مگر دل پہ اثر چھوڑ گیا، یوں لگا جیسے کوئی پیار سے جھنجھوڑ گیا. میں یہی خواب نبھانے میں لگا رہتا ہوں، پیار کے گیت سنانے میں لگا رہتا ہوں. چلیں میں کوئی 5 منٹ آپ کے اور لوں گا، کیونکہ یہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ ایک اعتراض یہ تھا کہ ہم مطلب تنقید تو بہت کرتے ہیں لیکن ہم کوئی لایا عمل بھی دیتے ہیں یا نہیں.
تو میری اس نظم کا عنوان ہے میرے بچوں مجھے تم سے ضروری بات کرنی. تخیل کے کبوتر جب کبھی پرواز کرتے ہیں. یہ نظم میں نے لکھی تھی اس بیک گراؤنڈ سے کہ اگر میں اپنے اسکول واپس جاؤں تو میں وہاں کیا سناؤں بچوں کو جو وہاں پڑھ رہے ہیں. تخیل کے کبوتر جب کبھی پرواز کرتے ہیں، پلٹنے پر عیاں انمول سے کچھ راز کرتے ہیں. میرے بچوں کبھی میں بھی یہاں ایک طفل مکتب تھا، چمن کتنا دگرگوں ہے مجھے ادراک ہی کب تھا. میرے استاد مجھ کو بھی سب اچھا ہے پڑھاتے تھے، میرے دم سے یہ دنیا ہے یہی مجدہ سناتے تھے. وہ کہتے تھے کہ سب اغیار ہی مکار ہوتے ہیں، فقط ہم ہیں کہ جو سچائی کا معیار ہوتے ہیں. مگر دنیا کو جب دیکھا تو منظر اور ہی نکلا، زمیں کچھ اور ہی نکلی سمندر اور ہی نکلا. سو اب تم سے بیاں یہ صورت حالات کرنی ہے، میرے بچوں مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے. تو اے بچوں ہمیں سنجیدگی سے سوچنا ہوگا، دماغوں کو کھرچنا اور سروں کو نوچنا ہوگا. ہمیں ماضی کی عظمت کے فسانے چھوڑنے ہوں گے، خودی اور خود پسندی کے ترانے چھوڑنے ہوں گے. ہمیں اپنی اناؤں کے قلعے تسخیر کرنے ہیں، متاع عاجزی سے آشیاں تعمیر کرنے ہیں. پرائے علم و دانش کی ہمیں تعظیم کرنی ہے، ہماری اپنی کوتاہی ہمیں تسلیم کرنی ہے. ہمیں اس گھر کو تعلیم و ترقی سے سجانا ہے، گلوں کی آبیاری سے چمن دلکش بنانا ہے. تن آسانی کو محنت سے ہمیشہ باد رکھنا ہے، ہمیں خرگوش اور کچھوے کا قصہ یاد رکھنا ہے. ہمیں بھی ایک دن تسخیر کائنات کرنی ہے، میرے بچوں مجھے تم سے ابھی کچھ بات کرنی ہے. یہ کہنا ہے کہ اب جنگوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، فضوں ایمان نہیں ہوتا، نگوں باطل نہیں ہوتا. سو اب نفرت کدورت کی زبانوں کو نہیں سننا، ہمیں سازش کی جھوٹی داستانوں کو نہیں سننا. ہمیں کرنی نہیں شاہین اور شمشیر کی باتیں، اگر کرنی ہے تو محنت کی اور تدبیر کی باتیں. ہمیں اپنے دلوں کو اس طرح سے صاف کرنا ہے کہ ذاتی مصلحت سے ماورا انصاف کرنا ہے. رواداری کو اپنانا تعصب چھوڑ دینا ہے، ہمیں اپنے رویوں کو سرے سے موڑ دینا ہے. پڑوسی سے ہمیں بگڑے مراسم ٹھیک کرنے ہیں، جنہیں ہم دور کر بیٹھے وہ پھر نزدیک کرنے ہیں. سفر دھیما نظر چوکس روش محتاط کرنی ہے، میرے بچوں مجھے تم سے ابھی کچھ بات کرنی ہے. محبت کے ثمر والے شجر پھر سے اگانے ہیں، ہمیں غربت کے گہرے گھاؤ پر مرہم لگانے ہیں. ہمیں رشوت سفارش کے شکنجے سے نکلنا ہے، ہمیں دہشت کے اس خونخوار پنجے سے نکلنا ہے. یہ دھرتی ماں ہے اور ماں کی سکت محدود ہوتی ہے، جو آبادی کے پھیلاؤ تلے مفقود ہوتی ہے. وسائل کے مطابق ہی ہمیں تعداد کرنی ہے، تو گویا ایک دو تک ہی فقط اولاد کرنی ہے. تحمل اور تدبر سے جہالت مات کرنی ہے، چمن سے ختم اب یہ کثرت آفات کرنی ہے. نہ شب کو دن بتانا تھا، نہ دن کی رات کرنی تھی، نہ کرنا تھا کوئی ایسا، نہ کچھ خیرات کرنی تھی. یہی تھوڑی بہت آگاہی حالات کرنی تھی، میرے بچوں مجھے تم سے بس اتنی بات کرنی. تو جی میں آخری اپنی پنجابی کی نظم پہ آ گیا، وہ بھی تقریباً موضوع یہی ہے جو بچوں والی نظم کا، لیکن وہ پنجابی میں ہے. تو اس کا عنوان ہے ڈور وچ گنجلا. ڈور وچ گنجلا چھوٹی سی نظم ہے. جدوں ڈور وچ گنجلا پੈ جاون، جدوں ڈور وچ گنجلا پੈ جاون، ہور پکیاں ہوندیاں زور لایا. جدوں گھر وچ مشکلاں لان ڈیرے،
ਫਿਰ ਉਹ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਬਹੁਤਾ ਸ਼ੋਰ ਪਾਇਆ। ਟਾਇਰ ਗੱਡੀ ਦਾ ਰੇਤ ਵਿੱਚ ਫਸ ਜਾਵੇ, ਰੇਸ ਦਿੱਤਿਆਂ ਹੋਰ ਵੀ ਫਸਦਾ। ਇੱਕ ਕੱਛੂ ਕੁੰਮੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸੀ, ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤਾ ਨੱਸਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਇਹ ਰੇਤ ਵਿੱਚ ਫਸੀ ਹੋਈ, ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਇਹ ਰੇਤ ਵਿੱਚ ਫਸੀ ਹੋਈ, ਆਓ ਟਾਇਰਾਂ ਚੋਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਫੂਕ ਕੱਢੀਏ। ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ ਇਹ ਰੇਤ ਵਿੱਚ ਫਸੀ ਹੋਈ, ਆਓ ਟਾਇਰਾਂ ਚੋਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਫੂਕ ਕੱਢੀਏ। ਮਸਲੇ ਨਰਮੀਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਹੱਲ ਹੁੰਦੇ, ਕਾਹਨੂੰ ਖੰਜਰ ਤਲਵਾਰ ਬੰਦੂਕ ਕੱਢੀ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਮੁਰੀਦ ਆਖੇ, ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੌਲੀ ਦਿੱਤੀ। ਇਹ ਸੈਂਟਰਲ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਮੁਰੀਦ ਆਖੇ, ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੌਲੀ ਦਿੱਤੀ। ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਸਾਈਂ ਫਰਿਆਦ ਕਰਦਾ, ਆਓ ਗੁੰਝਲਾਂ ਖੋਲੀਏ ਪੋਲੀ ਦਿੱਤੀ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਮੁਰੀਦ ਆਖੇ, ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੌਲੀ ਦਿੱਤੀ। ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਸਾਈਂ ਫਰਿਆਦ ਕਰਦਾ, ਆਓ ਗੁੰਝਲਾਂ ਖੋਲੀਏ ਪੋਲੀ ਦਿੱਤੀ। ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕੱਲ ਅਸੀਂ ਮਰ ਜਾਈਏ, ਸਾਈਂ ਸੋਚਿਆ ਗੱਲ ਤੇ ਕਰ ਜਾਈਏ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ